बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हेड क्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूँ उमर इनाम। नाजरीन, पाकिस्तानी सियासत का तबले जंग बज चुका है, सियासी मैदान सज चुका है और सफ़ें बनाई जा रही हैं। आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने लोअर दीर के अंदर जो ख़िताब किया है वो एक ऐसे सिपह सालार का ख़िताब था जो अपनी सफ़ें बिल्कुल सीधी करके मैदान जंग में तलवार हाथ में पकड़कर लड़ने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार खड़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का जो आज का ख़िताब था उसमें वो लतीफ़े भी सुनाते रहे, मज़ाह की बातें भी करते रहे और उसमें उन्होंने इस्लामी बातें भी की। रियासत को चलाने के लिए जो उनका अज़म है, रियासत मदीना बनाने का अज़म है, उसका भी इआदा किया उन्होंने। और साथ साथ अपोजिशन की जो 3 पार्टीज़ हैं यानी मौलाना फजल रहमान, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ, ये जो कुछ कर रहे हैं तहरीक अदम एतमाद के नाम पर, इनको बहुत ज़्यादा एग्रेशन से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने रगेदा है। और ये एग्रेशन जो है इमरान खान साहब की, ये पिछले 3.5 साल में हमें कभी नज़र नहीं आई थी। ये उनका एतमाद है कि वो एक तरफ यानी अपनी अचीवमेंट्स बता रहे हैं और दूसरी तरफ वो इन सब लोगों को, जिनको वो चोर लुटेरे कहते हैं, इनको एक ही बॉल से आउट करने का दावा करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा, मैं हमेशा दुआएं करता था कि ये सियासत बाहर की सियासत से हटें, ये अफवाहों की सियासत से हटें और एक दफ़ा मेरे ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लेकर आएँ। और इमरान खान साहब ने कहा कि अब अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को सुना है, ये लोग तहरीक अदम एतमाद लेकर आए हैं, कौमी असम्बली के अंदर ये जमा हो रहे हैं और कौमी असम्बली में मैं इन 3 चोरों, लुटेरों, डाकुओं की और इन तीनों जो ये नाम नहाद लीडर्स बने हुए हैं, इनकी तीनों की विकटें एक ही बाल से गिराऊंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये भी कहा कि जो रियासत मदीना बनाने का, इस्लामी फ़लाही रियासत बनाने का ख्वाब था उनका पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान को शुरू में बहुत मुश्किलात आई। वज़ीर आज़म ने कहा, हम भी समझते हैं कि जो फाइनेंसेस के हवाले से मईशत पाकिस्तान की कहीं पर नहीं थी, 3-4 हफ्ते मुल्क चलाने का ख़र्चा मौजूद था उस वक्त हमारे ख़जाने में, इससे ज़्यादा रेवेन्यू नहीं था हमारे पास। और फिर उसके बाद कोविड आ गया, पूरा आलमी बहरान, फिर पेट्रोल प्राइसेस ऊपर चली गई, ये सारे मसले मसाइल हुए। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा कि हमने इन तमाम जितने चैलेंजेस थे इनको शिकस्त दी है और अब हम रियासत मदीना की जानिब अहम कदम उठा चुके हैं और हमारा वो रास्ता, अब उस रास्ते पर हम गामज़न हो चुके हैं। और उनकी कमिटमेंट से और उनके अल्फाज के चुनाव से ये लग रहा था कि ये जो रियासत मदीना की तरफ चलने का उनका जो शुरू हो चुका है सफ़र, इसको अब रुकता हुआ वो नहीं देख रहे। साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक और भी ज़बरदस्त ऐलान किया। उन्होंने कहा कि जिस दिन तहरीक अदम एतमाद पेश होगी उससे एक दिन पहले डी चौक में इंसानों का समंदर होगा और ये सारे इंसान सिर्फ एक काम करने आएंगे और वो ये बताने आएंगे कि कुरान पाक की जो आयत है, जो अल्लाह का हुक्म है कि अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, कि आप इसलिए अच्छी कौम है कि आप बुराई से मना करते हैं और अच्छाई के साथ खड़े होते हैं, अच्छाई का हुक्म देते हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि अब ये चोर, ये लुटेरे, ये डाकू एक्सपोज हो चुके हैं और अब वक्त आ चुका है कि आप सारे नौजवान, पाकिस्तान की सारी यूथ इस आयत की तारीफ़ करते हुए और इस आयत की तारीफ़ जो है एक मुसलमान के लिए, कौम के लिए, उसको अपने ऊपर नाफिज करते हुए आप सारे डी चौक पर आएँ और इस सिस्टम में आप मेरे साथ खड़े हो, इन चोरों और लुटेरों के ख़िलाफ़ मेरे साथ खड़े हो और इनको हम मिलकर शिकस्त देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये डी चौक वाले जलसे का जो ऐलान अब ख़ुद कर दिया। पहले उनके लीडर्स कर रहे थे, मुख्तलिफ जो पार्टी लीडर्स हैं, लेकिन अब वज़ीर आज़म साहब ने ख़ुद भी इसका ऐलान किया है। और डिजिटल मीडिया पर भी मैं देख रहा था कि बहुत ज़्यादा कैंपेन चल रही है और बड़ी तादाद, मुझे ये लगता है कि इमरान खान साहब के सियासी कैरियर का ये सबसे बड़ा जलसा डी चौक पर होने जा रहा है। एक और दिलचस्प चीज़ जो देखने को मिल रही है वो ये कि कुछ लोग अगर इमरान खान साहब से नाराज़ भी थे, कोई बैड गवर्नेंस की वजह से था कि नीचे पुलिस वगैरह तंग कर रही थी, कुछ लोग महंगाई का जो शोर मीडिया की तरफ से था उसके ऊपर थे और महंगाई वैसे कुछ ना कुछ हुई भी है,
اس کے اوپر بھی ناراض تھے اور کچھ اور پالیسیز کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ عمران خان کے ووٹر اور سپورٹر تھے 2018 کے، وہ عمران خان سے دور ہو چکے تھے۔ لیکن یہ جو اب تماشا ایک لگا ہے تحریک عدم اعتماد کے نام کے اوپر، اس پر وہ سارے لوگ جو عمران خان سے دور ہوئے تھے وہ سارے دوبارہ عمران خان صاحب کے ساتھ کلوز ہو چکے ہیں، ان کے لیے دوبارہ کیمپین کر رہے ہیں، ان کی فیملیز کیمپین کر رہی ہیں عمران خان صاحب کے لیے، اور لگ یہ رہا ہے کہ ابھی عمران خان صاحب ان کا جو تابوت ہے 3 پارٹیز کا، پی ایم ایل این کا، مولانا فضل الرحمان کا اور پیپلز پارٹی کا، اس تابوت میں آخری کیل تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنا کر ٹھوکیں گے، اور 2023 کا الیکشن بھی وہ یہی جو وار لڑ رہے ہیں تحریک عدم اعتماد کے خلاف، اس کی مدد سے جیت جائیں گے۔ ایک اور اہم ترین جو بیان تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کا وہ یہ تھا کہ مجھے یعنی ان کو جنرل باجوہ نے کہا، قمر جاوید باجوہ نے، کہ آپ مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل مت کہا کریں۔ تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے قمر باجوہ کو کہا کہ میں تو نہیں کہتا اسے ڈیزل، اسے تو عوام کہتی ہے، اور عوام کے اندر اس کا یہ نام اب مقبول ہو چکا ہے۔ اور جلسے میں بھی یہی ہوا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کسی اور کا تذکرہ کر رہے تھے، لیکن جلسے میں یہ نعرے لگنا شروع ہو گئے کہ ڈیزل ڈیزل ڈیزل۔ تو یہ جو نعرے لگے تو اس کے اوپر پرائم منسٹر ہنسے اور انہوں نے کہا کہ دیکھو جنرل باجوہ، اب یہ میں نہیں کہہ رہا اس کو ڈیزل، اب لوگ اس کو ڈیزل کہہ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ کہنے کے بعد وزیر اعظم نے اسی تقریر میں تقریباً 4 دفعہ فضل الرحمان کو دوبارہ ڈیزل کہا۔ تو یہ ایک میسج بھی تھا یعنی سب کے لیے جو سمجھنے والے ہیں۔ ایک اور سخت چیز جس کو ہم لازمی ڈسکس کرنا چاہیے وہ یہ تھا، انہوں نے کہا کہ دیکھیں نیوٹرلٹی کی بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے ملک کے اندر کہ جی کون نیوٹرل ہے کون نہیں ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جناب کچھ ادارے نیوٹرل ہو چکے ہیں کچھ نیوٹرل نہیں ہیں۔ اور یہ جو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی جو آیت انہوں نے پڑھی اور اس کی تشریح کی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے، انہوں نے بھی یہ کہا کہ نیوٹرلٹی کچھ نہیں ہوتی، یا آپ حق کے ساتھ ہوتے ہیں یا آپ باطل کے ساتھ ہوتے ہیں، یا آپ اچھائی کے ساتھ ہوتے ہیں یا برائی کے ساتھ ہوتے ہیں، اور اگر آپ ان دونوں کے درمیان کھڑے کہیں کنفیوز ہو تو آپ مارے جائیں گے۔ اسلام میں واضح حکم ہے کہ آپ نے اچھائی کا حکم دینا ہے، اچھائی کو فروغ دینا ہے، برائی کو روکنا ہے، برائی کو روکنے کا حکم دینا ہے، ہاتھ سے روکنا ہے نہیں تو زبان سے روکنا ہے، نہیں تو کم از کم دل میں آپ نے ضرور اس کو برا جاننا ہے، نیوٹرل نہیں رہنا۔ اور یہ ویسے میں ساتھ بھی ایڈ کر دوں کہ جتنی جو کچھ میں نے پڑھا ہے اسلام کے بارے میں تھوڑا بہت، اس میں جتنے بھی عذاب قوموں پر آئے یا جو اللہ کی ناپسندیدہ چیز ہے وہ گناہوں کی وجہ سے بھی تھی، لیکن گناہوں کو گناہ نہ سمجھنے کی وجہ سے، برائی کو برائی نہ سمجھنے کی وجہ سے زیادہ عذاب آئے تھے۔ یعنی آپ ایک برائی کر رہے ہیں لیکن آپ کے دل میں ہے کہ یار یہ میرے سے اچھی چیز نہیں ہو رہی، اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے میں اس سے ہٹ جاؤں، تو یہ ایکسیپٹیبل ہے کہ آپ کو کہیں نہ کہیں موقع مل جائے گا اللہ کی طرف، اس کے نبی کی طرف لوٹنے کا۔ لیکن اگر آپ ایک گناہ دیکھ رہے ہیں یا کر رہے ہیں اور اس کو آپ گناہ سمجھ ہی نہیں رہے تو پھر آپ خطرناک سچویشن اور خطرناک سرکل میں داخل ہو جاتے ہیں۔ اور یہی وہ نیوٹرلٹی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں میرا کیا واسطہ ہے، جو کر رہا ہے کرنے، جو نہیں کر رہا نہ کرے، میں تو نہیں کر رہا۔ تو یہ وہ خطرناک چیز ہے جو اسلام کی روح سے، جو میں نے ہسٹری پڑھی ہے قوموں کی اس کے حوالے سے بھی، اسلام کے حوالے سے بھی، نیوٹرلٹی ویسے نہیں ہے۔ یہ خان صاحب نے بالکل اس کی صحیح تشریح کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جانور نیوٹرل ہوتا ہے، انسان کبھی نیوٹرل نہیں ہوتا۔ جانور کو اچھائی اور برائی کی تمیز نہیں ہوتی، اسے سچ اور حق اور باطل اور جھوٹ کا پتہ نہیں ہوتا، لیکن انسان کو ہمیشہ، جو اچھا انسان ہوتا ہے وہ اچھائی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، حق کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور سچ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ لہٰذا انہوں نے اپنی قوم کے نوجوانوں سے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ سب نے جب بھی موقع آئے اچھائی کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، برائی کو روکنا ہے، برائی کو کنڈیم کرنا ہے، آپ نے کبھی بھی نیوٹرل نہیں رہنا۔ تو یہ جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کا طبل جنگ بجانا ہے اور صفیں سیدھی کر کر تلوار اپنے ہاتھ میں پکڑ کر جو انہوں نے کہا ہے کہ میں ان کی گردنیں اڑاؤں گا اور آصف زرداری میری بندوق کے نشانے پر ہے، یہ لگ ایسے رہا ہے کہ یہ جنگ، یہ اعصاب کی جنگ، مائنڈ آف گیم، عمران خان صاحب تحریک عدم اعتماد آنے سے پہلے ہی جیت چکے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔